हुआ था थोड़ी देर पहले, मैंने हल्का सा जुमला बोला, क्यों चीखता है अनीफ कुरैशी, क्यों चीखते हैं उलमा इसके लिए, क्यों हम लोग तड़पते हैं, हमारे बस नहीं चलता है, हम क्यों चीख चीख कर कहते हैं कि हमें इसके सामने बिठाओ। इस पूरी उम्मत की तकफीर की हुई है, अपने फतों की बेलगाम बना हुआ है। फिर ये शख्स इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, करोड़ों मुसलमान जिनके साथ जनाब वाबस्ते हैं, उनको कहते हैं कि वो इमाम अबू हनीफा के बारे में क्या कहा था? इख्तिलाफी बहुत सारे इख्तिलाफात किए उनसे। जी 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 आपको कोई इख्तिलाफ है इमाम अबू हनीफा से? जी, वो नबी इस्लाम के माँ बाप को काफिर कहते हैं। आप नबी इस्लाम के माँ बाप को क्या समझते हैं? नहीं, मैं तो नहीं कहता काफिर। हाँ, तो वो कहते हैं, ये मुझे उनसे इख्तिलाफ है। इसके ये मयार है। इससे आपने या किसी और ने पूछा कि भाई तुम इमाम आजम अबू हनीफा को कहता इसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन के अदम ईमान के हवाले से ये बात की है। ये मेरे पास किताब मौजूद है, रुकिए मैं आपके हाथ में वो किताब पकड़ाता हूं, जाए मिर्जा को कहें कि ये इमाम आजम अबू हनीफा की किताब, इसमें से निकाल के दिखाएं इमाम साहब ने कब रसूलुल्लाह के वालिदैन की तकफीर की है। जनाब वाला जिस किताब के अकबर का हवाला देता है, उसके कई नुस्खे जो मेरे पास नुस्खे उनके अंदर वो इबारत मौजूद ही नहीं। इमाम अबू हनीफा ने कहाँ लिखा था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन? उनकी किताब अल-फिकुल अकबर, इतनी सी किताब है अच्छा। जो अकीदे की है, जो मदारिस के अंदर पढ़ाई जाती है, आप मार्केट से परचेज कर सकते हैं। किताब का पीडीएफ नाम उसका क्या है? अल-फिकुल अकबर, पहले सफे के ऊपर ही लिखा है, स्टार्ट। अच्छा, आपने और ना सिर्फ लिखा है बल्कि उनके मानने वालों ने, मुल्ला अली कारी ने उस किताब का दिफा भी किया। नबी इस्लाम के माँ बाप का मसला है ना, मेरे माँ बाप का तो मसला ही नहीं है ना। इस वक्त अबू हनीफा वर्सेस मैं नहीं हूँ, अबू हनीफा वर्सेस मेरे माँ बाप नहीं है, रसूलुल्लाह के माँ बाप है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा गुस्ताख है और उसने इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह उनकी शान में गुस्ताखी की है, या फिर इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माँ बाप के हवाले से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो वालिद हैं उनके हवाले से उन्होंने गुस्ताखी की है। इंजीनियर साहब इस बात के ऊपर इतराज़ करते हैं कि इमाम अबू हनीफा की किताब है फ़िक़्हुल अकबर, इस किताब के अंदर इमाम आज़म अबू हनीफा जो हैं उन्होंने ये कहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो वालिदैन हैं वो नाउज़ु बिल्लाह कुफ़र की हालत में उनकी वफ़ात हुई, यानी कुफ़र की हालत में वो मरे। तो इसके ऊपर इंजीनियर साहब ये इतराज़ उठाते हैं इस इबारत के ऊपर, हनीफा जो हैं उन्होंने ये सारा गुस्ताखी किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन की शान में। तो इस इबारत को लेकर सोशल मीडिया के ऊपर आपको पता है कि उलमाए कराम जो हैं उनका आपस में इख्तलाफ चलता है और एक दूसरे को वो क्या से क्या कहते हैं। इंजीनियर साहब ये इतराज़ करते हैं इस इबारत के ऊपर कि इमाम अबू हनीफा जो है उन्होंने ये बात गलत की है और वो भौंक के गए हैं, तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन की शान में बिल्कुल गुस्ताखी है, इस तरह से अल्फाज बिल्कुल नहीं इस्तेमाल करने चाहिए थी। इसके अलावा जो मुल्ला अली कारी हैं उन्होंने बाकायदा दिफा किया है कि हाँ वाकई ही कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने ये बात सही की है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो वालिद हैं उनकी मौत जो है वो कुफर की हालत में हुई। मुफ्ती दाशनो अरवी साहब जो हैं वो भी इस बात का दिफा करते हैं कि ये जो किताब फ़िक़्हुल अकबर है इमाम आज़म अबू हनीफा की, इस किताब में जो इबारत लिखी है वो किसी दूसरे लोगों ने, यानी उनके जो मुखालिफ लोग हैं उनको बदनाम करने के लिए, उनके ऊपर गुस्ताखी का इल्ज़ाम लगाने के लिए ये इबारत जो है उनकी किताब में डाल दी। इस वाले सब वीडियो देखें, उसके बाद हम बात करें। दर्द हुआ था थोड़ी देर पहले, मैंने हल्का सा जुमला बोला, क्यों चीखता है अनीफ कुरैशी, क्यों चीखते हैं उलमा इसके लिए, क्यों हम लोग तड़पते हैं, हमारे बस नहीं चलता है, हम क्यों चीख चीख कर कहते हैं कि हमें इसके सामने बिठाओ। इस पूरी उम्मत की तकफीर की हुई है, अपने फतों की बेलगाम बना हुआ है। फिर ये शख्स इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, करोड़ों मुसलमान जिनके साथ जनाब वाबस्ते हैं, उनको कहते हैं कि वो आप मुझे आप बताएं, मैं आपके लिए ये लफ्ज बोलूं, आपको उस्ताद के लिए, तो आप मेरे गिरबान पकड़ेंगे। आप दाद हैं उलमा को कि उलमा फिर भी इसकी जाकर उन्होंने किसी यहाँ करोड़ों अनफी हैं पाकिस्तान के अंदर, देवबंदी बरेलवी ये सब लोग अनफी हैं, अल हदीस भी अगर है तो उनमें से शरीयत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह का वली समझती है, वो इमाम बुखारी मुस्लिम तिरमिज़ी इब्न माजा सबके असातिज़ा में से आते हैं। मुझे बताइए हज़रत साहब कि अब क्या इसकी एकेडमी का ताक़ुब न हो जाता, इसकी एकेडमी की लीड न बच जाती? आप हमें कहते हैं कि आप लोग जनाब जज्बात में आते हैं। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, इससे ये मयार है। इससे आपने या किसी और ने पूछा कि भाई तुम इमाम आज़म अबू हनीफा को कहता इसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन के अदम ईमान के हवाले से ये बात की है। ये मेरे पास किताब मौजूद है, रुकिए मैं आपके हाथ में वो किताब पकड़ाता हूं, जाए मिर्जा को कहें कि ये इमाम आज़म अबू हनीफा की किताब, इसमें से निकाल के दिखाएं इमाम साहब ने कब रसूलुल्लाह के वालिदैन की तकफीर की है। जनाब वाला जिस किताब के अकबर का हवाला देता है, उसके कई नुस्खे जो मेरे पास नुस्खे उनके अंदर वो इबारत मौजूद ही नहीं। तो एक ऐसी इबारत कि जो एक जमाने से मुतनाज़ है कि ये है या नहीं है, अगर वो किसी बुजुर्ग के ज़िम्मे लगाई जाए, उसने कही हो आए। इमाम अबू हनीफा के बारे में रहमतुल्लाह अलैह क्या कहा था? इख्तिलाफी बहुत सारे इख्तिलाफात किए उनसे। जी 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 आपको कोई इख्तिलाफ है इमाम अबू हनीफा से? जी, वो नबी इस्लाम के माँ बाप को काफिर कहते हैं। आप नबी इस्लाम के माँ बाप को क्या समझते हैं? नहीं, मैं तो नहीं कहता काफिर। हाँ, तो वो कहते हैं, ये मुझे उनसे इख्तिलाफ है। आपका क्या ख्याल है, वो गलत कहते हैं? जी, गलत कहते हैं, बिल्कुल। आप बुकिश नॉलेज कोई? जी, बुकिश नॉलेज ये है कि नबी इस्लाम के माँ बाप अहले फितरत है, आपके वालिद आपकी पैदाइश से पहले फौत हुए जी, और कुरान का फतवा है वमा कुन्ना मुअद्दिबीना हत्ता नबअसा रसूला, हम अजाब देते ही नहीं जब तक कि रसूल को मबूस न करें। और कुरान में है लितुनज़िर कौमन मा उनज़िरा आबाउहुम फहुम गाफिलून, ए नबी हमने आपको उस कौम में नबी बना के भेजा है जिनके पास कोई रसूल नहीं है, वो गाफिल थे। नबी इस्लाम के वालिद मोहतरम सैयदना अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अलैहि सलाम आपकी पैदाइश से पहले फौत हुए, उन्होंने किसी नबी की दावत को ठुकराया नहीं है, उन्होंने नबी इस्लाम का जमाना पाया नहीं, वो अहले फतरत है। फतरत वाले वो लोग हैं जिन तक किसी नबी की दावत नहीं पहुंची होती। अच्छा, नबी इस्लाम की वालदा उस वक्त फौत हुई जब नबी इस्लाम की उम्र 6 साल थी, लिहाजा ये आउट ऑफ क्वेश्चन है इस हवाले से कि कोई नबी इस्लाम के माँ बाप को काफिर कहे या नऊज़ बिल्लाह उन्हें जहन्नमी कहे। जिन रवायतों से इन्होंने सहारा लिया वो सारी आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है, मैंने उनके जवाब रिकॉर्ड करवाया। तो इस मामले में मुझे इख्तिलाफ है, इसके अलावा भी कई एक मामला में इख्तिलाफ है। इमाम अबू हनीफा ने कहाँ लिखा था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन? उनकी किताब अल-फिकुल अकबर, इतनी सी किताब है अच्छा, जो अकीदे की है, जो मदारिस के अंदर पढ़ाई जाती है, आप मार्केट से परचेज कर सकते हैं। किताब का पीडीएफ नाम उसका क्या है? अल-फिकुल अकबर, पहले सफे के ऊपर ही लिखा है, स्टार्ट। अच्छा, आपने और ना सिर्फ लिखा है बल्कि उनके मानने वालों ने, मुल्ला अली कारी ने उस किताब का दिफा भी किया। अच्छा, इसमें ये कि ये रिसेंटली जैसे हमने भी वीडियो बनाई है, फिर ये जो आपने इमाम अबू हनीफा के हवाले से बात की थी, क्या बात की मैंने? अभी आपने कहा था कि सही भौंक के गए, वो अल्फाज आपने यूज। इस तरह नहीं, जब तक आपको पूरे जुमले नहीं याद, आपको सवाल करने का हक ही खत्म हो जाएगा। मैंने भौंक का लफ्ज नहीं बोला, मैंने कहा बकवास,
ٹھیک ہے. رسول اللہ کے ماں باپ کو جو کافر کہے بریلویوں کے نزدیک تو وہ خود کافر ہے, تو مجھے پھر یہ کہنا چاہیے کہ کفر بول کے یہ کہنا چاہیے مجھے, میں نے ہلکا جملہ بولا ہے. بریلویوں کو تو یہ کتاب بتایا گیا نا, ہم تو بریلویوں کی ڈاکٹرین میں بات کر رہے ہیں. نبی اسلام کے ماں باپ کو کافر کہنے والا اس کا یہ جملہ بکواس نہیں ہے, تو آپ بتا دیں کیا ہے, تاکہ آپ کے بارے میں بھی ویڈیو کیمرے میں فیصلہ ہو جائے اور آپ کا ایڈریس بھی لوگوں کو بتا دیتے ہیں کیا ہے. رسول اللہ کے ماں باپ کو جو کافر کہ وہ کیا ہے, بکواس کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا؟ نہیں, اس کے اوپر تو بات کریں گے. سب سے پہلے میں اپنا سوال مکمل کرنا جس میں یہ ہے کہ ابھی صحابہ کا ٹاپک یہ آخری سوال ہے کہ عمار بن یاسر کے حوالے سے جو ہے اہل حدیث جو ہے یہ تعویل کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جناب اس سے مراد جو ہے وہ گروہ کے حوالے سے یار ڈسکس کر دیا نا, ختم. صحیح مسلم میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے اور تمہارے والدین جو ہے وہ جہنم کے اندر. آپ اس کی تعویل کر کے اس کے اوپر چچا کا کیوں لگا دیتے ہیں کہ چچا کے حوالے سے؟ یار یہ ٹاپک الگ ہو جائے گا ایک, ابھی تو بات کچھ اور ہو رہی ہے. بات اس وقت ہو رہی ہے بریلویوں کی اور آپ نے لا کے اہل حدیث کو تون دیا بیچ میں. نہیں بریلویوں کی نہیں, میں اس کو کاؤنٹر کر رہا ہوں کہ جب وہ تعویل کرتے ہیں عمار بن یاسر والی, یار مسئلہ یہ نہیں ہے نا, بریلوی کب تعویل کرتے ہیں کہ رسول اللہ کے والدین کو کوئی کافر کہے تو وہ سیدنا نہیں رہے گا. تو بس بریلویوں سے میں بات کر رہا ہوں, میں اہل حدیثوں سے کہہ رہا ہوں کہ تمہارے امام نے بکواس کی ہے. پہلے آپ اس مقدمے کو سمجھیں. ہمارا اختلاف بریلویوں کے ساتھ ہے, ان کو ہم کہہ رہے ہیں کہ تمہارا عقیدہ ہے کہ اہل حدیث چونکہ نبی اسلام کے والدین کو کافر سمجھتے ہیں اس لیے گستاخ رسول ہے, تو تمہارے امام نے یہ لکھا ہوا ہے تو تمہارے تحت تو یہ بکواس ہے. ہم تو یہ مقدمہ اہل حدیث سے تمہارا مقدمہ الگ سے ہوگا, وہ ٹاپک الگ سے ہے. اس وقت میں جو ہے وہ بریلویوں کے ساتھ ہو رہا ہے اس ٹاپک کے اوپر. بھائی وقت تو دونوں چیزیں نہیں نا پینل میں لے کے چلی جا سکتی. ٹاپک یہ ڈسکس ہوا ہے کہ ان کا یہ دعویٰ ہے کہ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی ہم تقلید کر رہے ہیں. ہم نے کہا تھا کہ امام حنیفہ کی ایک کتاب ہم نے ڈھونڈی ہے الفقہ الاکبر, جس میں عقیدے لکھے ہیں, اتنی سی پڑیا ہے وہ 15-20 صفحوں کی. اس کے پہلے صفحے پہ لکھا ہے نبی اسلام کے ماں باپ کافر ہیں. ایک کتاب ہم نے ڈھونڈ کے دی ہے, اس میں سے پہلا جملہ یہ نکالا ہے جو, تو تمہارے لیے اب مصیبت ہو گئی ہے, بتاؤ تمہارے ملا علی قاری نے اس کا دفاع کیا ہے. تو یہ ٹاپک اہل حدیث کا تو اس میں لینا نہیں, اہل حدیث تو کسی کھاتے میں نہیں. میں اس حوالے سے پوچھ رہا تھا کہ یہ بھی ہمارے کامن امام نہیں ہے, یہ چار جو ہے آئمہ جو ہیں, اس میں ہمیں تھوڑا محتاط رویہ بھی تو رکھ سکتے ہیں. غلط کہہ سکتے ہیں, غلط جملہ ہے. بھائی آپ کا جو دل کرتا ہے وہ آپ کے, ہم آپ کو کچھ نہیں کہتے. آپ بے شک کہیں کہ امام حنیفہ نے فرمایا یہ فرمایا تو میں نہیں, پھر کیا کہا انہوں نے غلط, میں تو اس کو غلط کہہ سکتا ہوں زیادہ سے زیادہ, لیکن میں ان کے اس اسٹیٹس کے حوالے سے میں اس طرح کے, یار میرے نزدیک نبی اسلام کا اسٹیٹس اور ان کے ماں باپ کا اسٹیٹس ابو حنیفہ سے بہت بڑا ہے. آپ کے نزدیک اگر ابو حنیفہ کا اسٹیٹس اتنا ہو گیا ہے کہ وہ سیدنا آمنہ اور سیدنا عبداللہ کے مقابلے پہ آ سکتے ہیں, آپ کے ماں باپ کو کافر کہے, آپ کہیں کہ میں علمی اختلاف کروں, آپ کو بھی کافر کہے, میرے نبی کے ماں باپ کو کافر کہتے ہیں, میں اسے علمی اختلاف کہوں گا. تو یہ آپ کا ایمان, اگر آپ کا ایمان جو ہے وہ نچلے لیول کا ہے اور میرا حسین ابن علی کو فالو کرتے ہوئے اچلے لیول کا ہے, تو مجھے تو کریٹیسائز نہیں کیا جا سکتا. آپ اگر بزدل ہیں تو بزدل رہے نا, مجھے تو نہ گستاخ کہیں. علی بھائی یہ تھوڑی جذباتی نہیں ہو جاتی اگر کوئی علمی لحاظ سے یہ ہے؟ یار نبی اسلام کے ماں باپ کا مسئلہ ہے نا, میرے ماں باپ کا تو مسئلہ ہی نہیں ہے نا. اس وقت ابو حنیفہ ورسز میں نہیں ہوں, ابو حنیفہ ورسز میرے ماں باپ نہیں ہے, رسول اللہ کے ماں باپ ہے. تو میں کیا کروں, حضرت عمر کی تلوار اٹھاؤں, یہ کروں؟ حضرت عمر کے سامنے کوئی اسٹیٹمنٹ دے گا کہ نبی کے والدین ماں باپ کافر ہیں تو کیا ہوگا, آپ مجھے بتائیں کیا ہوگا, ایمانداری سے بتائیں. کوئی نہیں اختلاف کریں گے, نہیں کہیں, تو بس تو میں نے پہلے دعویٰ کیا تھا, میرے اندر مندی کوئی نہیں ہے. اچھا اس چیز کو انٹرسٹنگ کو سمجھے, جب تک آپ ایمان کے اس لیول پہ نہیں آتے آپ اس بات کو سمجھ نہیں سکتے. اس کو آپ, میں ورسز ابو حنیفہ نہیں ہوں, نبی اسلام کے ماں باپ ہیں. مجھے اگر قیامت کے دن چوز کرنا پڑے کہ میں نے ابو حنیفہ کو چننا ہے یا رسول اللہ کے ماں باپ کو چننا ہے, مسئلہ تو میرے ایمان کا ہے نا, مجھے امام حنیفہ سے کیا لینا دینا. میں کہتا ہوں سارے امام جنت میں چلے جائیں, سارے امام جنت میں چلے جائیں, میری آخرت کو تو فرق نہیں پڑتا نا. مجھے تو فرق پڑتا ہے کہ میں نبی اسلام کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتا ہوں, کہ ماں باپ کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتا ہوں. یہ میرے ایمان کا تقاضا ہے کہ میں حضور کے ماں باپ کا دفاع کروں گا, اس کے مقابلے میں جو بھی کھڑا ہوگا وہ لمحہ پاؤں گا. میں اپنا ایمان بچا رہا ہوں, مجھے تو اس کی بزرگی نظر نہیں آ رہی, میں تو اندھا ہو گیا نا. جب میرے نبی کے ماں باپ کو کافر کہہ رہا ہے تو میں تو اندھا ہو گیا. آپ لوگ تو یہاں چھوٹی چھوٹی بات کے اوپر کہتے ہیں کہ جناب سر تن سے جدا. تو میں نے بریلویوں کو کہا تھا کہ اب بتاؤ قبر اکھاڑنی ہے کہ نہیں, تو دیکھیں ان کو بھی پتا تھا کہ قبر اکھڑے گی, اس لیے انہوں نے یہ کہا کہ یہ ثابت نہیں ہے. ہاں ان کو پتا تھا کہ بات ٹھیک کر رہا ہے, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ جو تم نے بات کی غلط کی, انہوں نے کہا کہ اس سے ثابت ہی نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ اس نے مان لیا چھوٹو نے کہ اگر ثابت ہو تو باقی بکواس کر کے گیا, بھاگا اس لیے. پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ. اس لیے میں نے آپ کو کہا تھا مجھ سے پوچھے, میں زندہ ہوں, میں الحمدللہ مرے ہوئے زندہ آنے والوں کی منجی اپنی زندگی میں ٹھوکے جا رہا ہوں. اتنے محکم دلائل رکھ رہا ہوں. وہ جان چھڑانے کا ذریعہ یہ تھا کہ وہ یہ کہتا کہ امام حنیفہ نے یہ نہیں فرمایا. اسے پتا تھا کہ جن یہ جو بات کر رہا ہے اس کے تحت منجی ٹھکتی ہے ہمارے فرقے کی, اس لیے اس نے کہا کہ ہمارے اعلیٰ حضرت نے پہلے کہا تھا ابو حنیفہ نے ایسے نہیں کہا ہوگا. اب اس کے بعد اگر وہ بھاگتے ہیں اور اپنے بزرگوں کو ثابت کرتے ہیں پھر اگلی بات ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, اس سے پوچھے کہ بالفرض اگر انہوں نے کہا ہو تو کہیں گے ہاں بالکل, تو بریلویوں کا عقیدہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ بڑے سے بڑا بزرگ بھی ہو اگر نبی اسلام کی شان میں ذرا بھی گستاخی کرے, وہ کہتے ہیں اعلیٰ حضرت نے دیوبندیوں کو کافر اس لیے قرار دیا تھا, ان کا تو عقیدہ ہے. وہ کہتے ہیں انہوں نے کہا ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, پھر میں نے کہا کہ ملا علی قاری اس نے تو دفاع کیا ہے, اب بتاؤ کہ تمہارے آگے کیا فتویٰ ہے. تم بتاؤ, مجھے چھوڑو, تم بتاؤ. تم نے صرف بچانے کے لیے اپنے فرقے کو, امام حنیفہ کو بچانے کے لیے یہ کہہ دیا کہ کتاب میں کسی نے ڈال دیا تھا, اور ملا علی قاری تو اس کے دفاع کے اوپر پوری کتاب لکھ کے گیا ہے. لہٰذا ڈاکٹرن پہ بات کریں, یہ مسئلہ اتنا نہیں ہے جذباتی طور پہ لوگ, وہ ایک جو ہے وہ فرنٹ مین ہے مولویوں کا, وہ بڑا پکا سا میں انجینئر صاحب سے, اللہ کے بندے تو اس طرح کی ایکٹنگ کر کے اللہ کے بندے علمی بات کر, تجھے پتہ ہی نہیں مسئلہ. اسی لیے دیکھیں نا سب کے سب فلاپ ہو چکے. ایک بندہ آواز بلند کر رہا ہے, ہزاروں علماء سارے فرقوں کے مل کے اس کا بند نہیں مان سک رہے, کیونکہ میں نے گرفت اتنی پکی کی ہے. ہاں ویڈیو دیکھی جس ویڈیو کے اندر انجینئر جو ہے وہ یہ ثابت کر رہا ہے کہ امام ابو حنیفہ جو ہیں انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو والد ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو والدین ہیں ان کی شان میں گستاخی کی ہے, کہ انہوں نے یہ کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو والدین ہیں وہ کفر کی حالت میں مرے ہیں. تو دوسری طرف دیکھا جائے تو حنفی حضرات جو ہیں یعنی امام اعظم ابو حنیفہ کے جو مقلدین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ عبارت جو امام ابو حنیفہ کی کتاب کے اندر موجود ہے, یہ عبارت جو ہے یہ کسی غیر مقلد نے
یعنی جو بندیوں نے یا پھر اہل حدیثوں نے ان کی کتاب کے اندر یہ ڈالی ہے، کتاب پرنٹ کی ہے، اسی وجہ سے یہ ان کی طرف یہ بات منسوب ہے، ان کی کتاب کے اندر ہے، اسی وجہ سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اس طرح سے بات کی ہے۔ لیکن یہاں پر سوچنے والی بات یہ ہے کہ ملا علی قاری جو ہیں حنفیوں کے بہت بڑے عالم دین، انہوں نے بھی اس عبارت کا دفاع کیا ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ امام اعظم ابو حنیفہ کے جو مقلدین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ انجینئر جس طرح کی زبان استعمال کرتا ہے امام اعظم ابو حنیفہ کے بارے میں وہ بالکل غلط استعمال کرتا ہے۔ انجینئر کو اس طرح کے الفاظ جو ہیں ان کے حوالے سے بالکل نہیں کہنے چاہیے۔ یہ امام ابو حنیفہ جو ہیں وہ بھونک کر گئے ہیں کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو والدین ہیں ان کی موت جو ہے کفر کی حالت میں ہوئی۔ کنٹروورسی آج کل آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا کے اوپر چل رہی ہے کہ انجینئر جو ہے اس نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی شان میں گستاخی کی ہے، اور انجینئر یہ کہتا ہے کہ امام ابو حنیفہ جو ہیں انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو والدین ہیں ان کی شان میں گستاخی کی ہے۔ کچھ تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان کے بارے میں یعنی اتنے بڑے جو امام ہیں ان کے بارے میں انجینئر کو سخت الفاظ استعمال نہیں کرنے چاہیے۔ یہاں پر یہی کہنا چاہوں گا کہ اگر کوئی بھی بندہ اس طرح سے بات کرتا ہے تو اس کو بالکل نہیں کرنی چاہیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو والدین ہیں ان کی جو موت ہے وہ کفر کی حالت میں ہوئی، اس طرح سے بالکل نہیں کہنا چاہیے۔ اگر امام اعظم حنیفہ نے یہ بات کہی بھی ہے تو ان کا معاملہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دینا چاہیے۔ وہ اس دنیا سے چلے گئے ہیں، ہمیں ان کے لیے دعا ہی کرنی چاہیے۔ نہیں ہونا چاہیے جو بھی بندہ اس دنیا سے چلا گیا ہے ہم اس کو پیچھے سے لان تان کریں، اس کے اوپر گالی گلوچ کریں، اس طرح سے بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ امت مسلمہ کو ان اختلافی موضوعات کے اوپر بات جو ہے وہ بالکل نہیں بڑھانی چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو نبی کے وسلم سے چل کر زندگی گزارنے کی توفیق